अगले चंद मिनटों के बाद जो है ना वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक ना खत्म होने वाली जंग जो उसका आगाज हो जाएगा। इंडियन मीडिया जो है वो शहबाज शरीफ को आर्मी की यूनिफॉर्म पहना के वो सामने दिखा रहा है कि ये वाखान के ऊपर जो है ना वो चढ़ाई करने वाले हैं। ऐसे लगता है कि जैसे कि उन्होंने पूरा तहिया कर रखा है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान को जंग में धकेल के रहेंगे। जो इतना डंडोरा पीटा जा रहा है और इतने क्लेम किए जा रहे हैं खास तौर पे सिर्फ और सिर्फ भारत की तरफ से कि जनाब पाकिस्तानी फौज ने इसके ऊपर कब्जा कर लिया। पाकिस्तान जो है ना वो इरादे कुछ और रखता है। तालिबान की तरफ से आया सामने रिएक्शन सामने आया कि मुल्ला यकूब की तरफ से अगर पाकिस्तान फौज ने कोई ऐसी हरकत की पाकिस्तान को निशाने इबरत बना देंगे। पाकिस्तान मुसलसल टीटीपी का जो है ना वो शिकार है। पहले वो सिर्फ सोल्जर्स को निशाना बना रहे थे, अब वो आम लोगों को भी निशाना बना रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, गुज़िश्ता कुछ दिनों से बल्कि कुछ हफ्तों से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पर, जिससे ड्यूरेंट लाइन बोला जाता है, वहाँ पे अच्छी खासी टेंशन पाई जाती है और बहुत बड़ा मौजू बन चुका। पूरी दुनिया के अंदर इसके ऊपर बहस जारी है। कोई इसको कुछ रंग दे रहा है, दूसरा इसको कुछ और रंग दे रहा है। सबसे ज़्यादा इस सूरत हाल का जो फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं वो इंडियंस उठाने की कोशिश कर रहे हैं। इस वक्त अगर आप उनके यूट्यूबर्स को सुने, इस वक्त उनके मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर चले जाएं तो अजीबोगरीब किस्म की घुमसान की जंग जारी है। ऐसे लगता है कि जैसे कि उन्होंने एक पूरा तहिया कर रखा है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान को जंग में धकेल के रहेंगे और इससे अपने फ़ायदे हासिल करेंगे, हर सूरत अपने फ़ायदे हासिल करेंगे। क्या वो ये फ़ायदे हासिल कर सकते हैं? देखना ये है। अच्छा, आजकल एक दूसरी बात जो सबसे ज़्यादा ये मीडिया उठा रहा है वो ये बयान किया जा रहा है, इस दावा किया जा रहा है भारतीय मीडिया की तरफ से, भारतीय सुरमाओं की तरफ से कि जनाब पाकिस्तान ने वाखान बॉर्डर पर, वाखान पट्टी पर, या इसको आप खाई कह लें क्योंकि ये वाखान वो इलाका है जो पाकिस्तान को ताजिकिस्तान के साथ मिलाता है। पाकिस्तानी की चेक पोस्ट वहाँ मौजूद हैं। हेलीकॉप्टर के ज़रिए पाकिस्तानी आर्मी का वहाँ पे आना जाना होता है। तवील तारीख रखती है, उसके ऊपर तो हम बहस में नहीं जाएंगे, लेकिन ये बात समझ लें कि तजारत के लिहाज से और ताजिकिस्तान और फिर चाइना के साथ ताल्लुकात के हवाले से ये पट्टी या ये रखाई इंतहाई अहमियत की अमल है। माजी के अंदर भी इसने इंतहाई अहम किरदार अदा किया और आज भी ये बड़ी अहमियत रखती है। और इसके ऊपर जो इतना डंडोरा पीटा जा रहा है और इतने क्लेम किए जा रहे हैं ख़ास तौर पे सिर्फ़ और सिर्फ भारत की तरफ से कि जनाब पाकिस्तानी फ़ौज ने इसके ऊपर कब्ज़ा कर लिया है। पाकिस्तान जो है ना वो इरादे कुछ और रखता है और इसको किस अंदाज से मजबूत किया जा रहा है कि वो सबसे बड़ी बात है कि DGISI ने ताजिकिस्तान का दौरा किया, पाकिस्तान आर्मी चीफ भी गए थोड़े अरसे के लिए, मेल मुलाकातें हुई, कुछ मामला तय हुए। सबसे बड़ी इस चीज़ को, इस खबर को जो है ना वो आड़ बनाया जा रहा है कि पाकिस्तान ताजिकिस्तान के साथ मेल मिलाप कर चुका है, इसकी अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है और अब ये अफ़गानिस्तान को या तालिबान हुकूमत को घेरने की तैयारियों में है। तो ये सारे मामला जो है ना वो इसकी आड़ में ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान अफगान जो वाखान है उसके ऊपर कब्ज़ा कर लिया और आज शायद कोई तालिबान की तरफ से जो है ना आया सामने रिएक्शन सामने आया कि ये हमारा सर है, मुल्ला यकूब की तरफ से कि जनाब ये हमारा सर है और अगर पाकिस्तान फ़ौज ने कोई ऐसी हरकत की तो हम जो है ना वो पाकिस्तान को निशाने इबरत बना देंगे। यहाँ तक के अल्फाज इस्तेमाल किए गए। इसी तरह उनके एक आला ओहदेदार ने लंबी चौड़ी ट्वीट की और पाकिस्तान को 1971 का जो याद है वो दिलाने की कोशिश की कि पाकिस्तान आर्मी का जो है ना वो रिकॉर्ड बड़ा पुअर है। तो जनाब ये उनकी गलत फहमी है, इसको निकाल देना चाहिए। सिर्फ इंडियंस के उस शय के ऊपर या किसी इंटरनेशनल गेम का हिस्सा बनकर आप ये क्लेम नहीं कर सकते, ना यहाँ तक आ सकते हैं। ये आपके लिए काफ़ी सूरत हाल जो वो महंगी पड़ेगी। इसके साथ साथ अगर ये कहें कि जनाब आप आसानी से पाकिस्तान को कोई सबक सिखा सकते हैं या पाकिस्तान को निशान इबरत बना सकते हैं तो वो सिर्फ मीडिया पर बैठकर या सोशल मीडिया पर बैठकर या मेन स्ट्रीम मीडिया पर बैठकर एक बेबुनियाद और लघु जो प्रोपेगेंडा है वो करके तो किया जा सकता है, लेकिन प्रैक्टिकली इसको साबित करना मुश्किल है, नामुमकिन है, आपके पास की बात नहीं है। इन हालात को नॉर्मलाइज होना चाहिए। पहली बात तो ये है कि चीन और सऊदी अरब इसके अंदर शामिल हो चुके हैं और उनकी कोशिश है कि तालिबान को किसी भी गेम का हिस्सा बनने से रोका जाए और तालिबान की तरफ से भी मुल्ला ज़बीउल्लाह ने एक
پشتو ریڈیو سے جنہوں بات چیت کی اور انہوں نے واضح یہ کہا کہ پاکستان کے ساتھ ہم ٹینشن نہیں چاہتے ہیں، ہم نہیں چاہتے ہیں کہ یہ معاملات جو وہ آگے بڑھیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان کو یہاں پہ روکا جائے۔ تو اس کا روکنے کا سمپل سا طریقہ ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ ٹی ٹی پی کو روکیں۔ پاکستان مسلسل ٹی ٹی پی کا جو ہے نا وہ شکار ہے، مسلسل اس مشکل سے درپیش ہے کہ وہ بارڈر کے اوپر بیٹھے ہیں، ادھر سے ادھر جاتے ہیں، کارروائی کرنے کے بعد واپس پہنچ جاتے ہیں، تو اس کا نتیجہ پاکستان کو بھگتنا پڑتا ہے۔ ٹھیک ہے، ہمارا جو کرم اور پارا چنار کا ایشو ہے وہ اسی سے ریلیٹڈ ہے۔ آج دیکھیں کوشش کی گئی کہ کرم میں جو ہے نا وہ حالات بحال ہوں، ایک معاہدہ جو وہ سامنے بھی لایا گیا اور اس کے ذریعے یہ کہا گیا کہ جنگ بندی جو ہے نا وہ ہو گئی، لیکن آج جب قافلہ روانہ ہونے لگا تو وہاں پہ حملہ ہو گیا۔ تو اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ صاف ظاہر ہے وہ قافلہ ایک دفعہ وقتی طور پہ رک گیا، تو حالات جو تھے وہ نارمل ہونے کی بجائے پھر سے ٹینشن میں بدل گیا۔ تو یہ سارے معاملات جو ہیں وہ اس ڈیورنٹ لائن کے اس وقت جو ہے نا اس سے منسلک ہیں کہ افغانی ادھر سے آتے ہیں، ادھر سے حملہ کرتے ہیں، ٹی ٹی پی کے لوگ جن کو وہاں پہ انہوں نے محفوظ پناہ گاہیں دے رکھی ہیں، پشت پناہی کر رہے ہیں، اور نتیجہ اس کا کیا نکلتا ہے کہ وہ پاکستان میں آتے ہیں، یہاں پہ کارروائی کرتے ہیں، کارروائی کرنے کے بعد واپس پلٹ جاتے ہیں۔ پہلے وہ صرف سولجرز کو نشانہ بنا رہے تھے، اب وہ عام لوگوں کو بھی نشانہ بنا رہے ہیں تاکہ پاکستان میں جو فرقہ واریت ہے اس کو پروان چڑھایا جائے، اس کو بڑھایا جائے۔ یہ کام بھی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ایسا ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا۔ ان کی ساری کوششیں جو ہیں وہ واپس چلی جائیں گی، جو ناکام ہو جائیں گی۔ تو پاکستان کے حوالے سے یہ زہریلا پراپوگنڈا، یہ انتہائی افسوسناک پراپوگنڈا جس کے اوپر دنیا کو بھی توجہ دینی چاہیے، یہ صرف اور صرف ایک ملک کر رہا ہے، اور وہ جو ہے نا انڈیا کر رہا ہے، اور وہ اپنے مقاصد حاصل کرنا چاہتا ہے۔ ہم ماضی کے اندر اگر چلے جائیں، تاریخ کے اوراق کو کھول کر دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ اسی بارڈر ایریا کے اندر ان کی کتنی چیک پوسٹیں تھیں، انہوں نے جو اپنے بنا رکھی تھی، جن کے آ کے دفاتر بنا رکھے تھے انڈیا نے، اور کیوں بنا رکھے تھے؟ بفر زون ہے، کیوں بنا رکھے تھے؟ صرف اسی لیے تاکہ اپنی سانسیں جو ان کو پروان چڑھایا جا سکے۔ حالانکہ یہاں پہ کوئی انڈینز آباد نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے یہ سارا کچھ کیا، اور ابھی ایسا دوبارہ سے بھونچال پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کے یوٹیوبرز، ان کا مین سٹریم میڈیا ایسی کہانیاں سنا رہا ہے کہ جناب جس کی کوئی انتہا نہیں ہے، کہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے شاید اگلے چند منٹوں کے بعد جو ہے نا وہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان ایک نہ ختم ہونے والی جنگ جو اس کا آغاز ہو جائے گا، جبکہ ایسا ماحول نہیں ہے۔ ٹھیک ہے نا، پاکستان آرمی کو تنقید کیا جا رہا ہے، آرمی چیف کو تنقید کیا جا رہا ہے، ایون انڈین میڈیا جو ہے وہ شہباز شریف کو آرمی کی یونیفارم پہنا کے وہ سامنے دکھا رہا ہے کہ یہ واخان کے اوپر جو ہے نا وہ چڑھائی کرنے والے ہیں۔ حالانکہ میں آپ کو بالکل کلیئر بات کر دوں، پاکستان نے نہ تو واخان کے اوپر قبضہ کیا، نہ اس کا کرنے کا کوئی ارادہ ہے۔ ٹھیک ہے، البتہ ایک پہلو ہے، اور وہ یہ ہے کہ جیسے کہتے ہیں نا کہ کسی کو ڈرا کر مارنا، بجائے اس کی کہ آپ اس کو ویسے ماریں، یہ صرف ایک خوف ضرور دے رکھا ہے، لیکن یہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا کہ پاکستان یہ رسک لے، کیونکہ چین کے ساتھ پاکستان کبھی بھی تعلقات کو خراب کرنا نہیں چاہے گا۔ پاسبل ہی نہیں ہے کہ پاکستان جو اپنے حالات چین کے ساتھ جو اس کو ڈسٹرب کرے۔ چین کے لیے یہ واخان بڑی امپورٹنٹ رکھتا ہے۔ کبھی دور تھا اگر چین چاہتا تو اس کے اوپر قبضہ کر لیتا تھا، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا، کیونکہ اس کو رشیا کے ساتھ حالات بڑے پیارے ہیں، پاکستان کو بھی رشیا کے ساتھ جو ہے نا اپنے تعلقات ابھی خاص طور پر بڑے اہم ہیں۔ تو اس لیے یہ سارے زہریلے پراپوگنڈے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ صرف اور صرف سوشل میڈیا کے اوپر آپ ویوز تو لے سکتے ہیں، پاکستان کے خلاف جو کچھ آپ کی زبان کے اندر آئے، جو کلاپے جہاں چاہیں ملا سکتے ہیں، لیکن اگر یہ کہیں کہ اس سے کچھ پریکٹیکلی فائدہ ہوگا تو وہ نہیں ہوگا۔ تو پاکستانیوں کو یہ جان لینا چاہیے کہ انڈیا کس حد تک جا سکتا ہے اور کتنا پراپوگنڈا کر سکتا ہے جو اس وقت وہ کر رہا ہے۔ واخان کے اوپر کچھ ایسا نہیں ہو رہا، ساتھ ہی ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ افغان فوجیوں نے حملہ کر دیا، پاکستان کی اتنی چیک پوسٹ کے اوپر نے وہ قبضہ کر لیا۔ کچھ بھی ایسا نہیں، کیا ادھر بچے ہیں کہ اتنی آرام سے جو ہے نا آپ کو چیک پوسٹ، اور وہ بھی آپ پاکستان کے اندر انٹر ہو اور یہاں پر آ کے چیک پوسٹ کے اوپر قبضہ کر لیں؟ ایسا ممکن نہیں ہے۔ حالات ضرور خراب ہیں، اس کا مطلب یہ قطعاً نہیں ہے کہ دو برادر مسلم ملک جو ہے آپس کے اندر لڑنے کے لیے جا رہے ہیں یا کوئی ایسا ایشو بننے جائے۔ کچھ ایسے ہاکس کی طرف سے بیانات بھی آتے ہیں، لیکن اس کا قطعاً بھی یہ مطلب نہیں ہے۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ اس بے بنیاد پراپوگنڈے کو، سوشل میڈیا آپ کو تو فیک نیوز سے بھرا پڑا ہے، وہ کوئی ایسا مسئلہ ہی نہیں ہے، تو سب کچھ چل رہا ہے۔ تو اس لحاظ سے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ نہ تو یہ دونوں ممالک کے درمیان جنگ ہوگی، یہ بات طے ہے کہ دونوں ممالک اس چیز کا رسک نہیں لے گی۔ طالبان اس پوزیشن میں ہے ہی نہیں کہ وہ ابھی تو اپنے اندرونی حالات سے نبٹ رہے ہیں۔ داعش ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج بن چکا ہے۔
جس کے حملے وہ روز فیس کر رہے ہیں، تو کس طرح ہو سکتا ہے کہ وہ اس کو چھوڑ کر یہ ایک نیا محاذ کھول لیں؟ تو یہ ساری ویڈیوز اور یہ سب کچھ جو فیک چلایا جا رہا ہے صرف پاکستان کو ایک نیگیٹو پراپوگنڈا کرنے کے لیے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور یہ قوم اور یہ دونوں قومیں جو بڑے اچھے طریقے سے سمجھتی ہیں کہ بھارت کہاں تک جا سکتا ہے، پاکستان کو نشانہ کہاں تک بنا سکتا ہے، پاکستان فوج کو کہاں تک بنا سکتا ہے۔ ایک ٹویٹ کو لے کر پاکستان کی فوج کی کارکردگی کو پور قرار دینا یہ اس کے مفاد میں نہیں ہوگا۔